سبحان الله Ali, Ali, Ali.
محمد
جس دل میں شافی وفد حیدر ملی نہیں اس دل کو کہیں بھی سکوں کی دولت ملی نہیں مجھے تو زندگی نے درس ہی یہی دیا اس زندگی پہ نام ہے جس میں علی نہیں صرف دو یا چار منٹ بولا ہے کہ نارتی کو آلدہ تک سیدھا علی کے ایک کل کا ہے